साइड पे एंट्रेंस से पहला जानवर बाहर खड़ा हुआ है, इसका 90,000 मांगा व्यापारी ने। ये पीछे से भी जानवर दिखा देता हूँ। और एक चीना खड़ा हुआ है, इसका 140। साइड पे माशाल्लाह झोटा खड़ा हुआ है, 120 मांगा व्यापारी ने। इधर वाले का 145 मांगा, ये 145 पे जानवर खड़ा हुआ है, इसका 140 मांगा व्यापारी ने। ये दिखाता हूँ मैं आपको माशाल्लाह जानवर, आप चेक करें। इसके कितने मांगे हैं? 170 मांगा माशाल्लाह। दिया ये भी व्यापारी ने हमें नहीं दिया, 90 में बात नहीं बनी। 95 मांगा, 65 लगा दिया इसका। देखो चेक करो ज़बरदस्त। ये जानवर है 185 मांग के 155 फाइनल किया है इसने। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सत्तारिक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर वेट। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जैसा कि आपको पता है चांद निकलने वाला है और चांद से पहले ये आखिरी बुध है, तो आज बुध मंडी में काफ़ी ज़्यादा राष्ट्रीय ट्रकों की लाइनें लगी हैं। देखते हैं आज की क्या अपडेट। आज हमें कुछ मिलता नहीं मिलता, तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट लाजमी करें। चलेंगे वीडियो को शुरू करते हैं। साइड पे एंट्रेंस से पहला जानवर बाहर खड़ा हुआ है, इसका 90,000 मांगा व्यापारी ने। ये पीछे से भी जानवर दिखा देता हूँ। और एक चीना खड़ा हुआ है, इसका 140। तो ये दो जानवर अभी बाहर ही खड़े हैं। आज देखते हैं बुध मंडी का क्या रेट होता है। मंडी की अपडेट स्टार्ट कर दी है, तो अंदर की तरफ जाते हैं साथ इनके और आज अपडेट लेते हैं। माशाल्लाह वैडी है, 140 मांगा। हाँ बात बननी है। ये माशाल्लाह एक वैडी है, ये देखें चेक करें, 140 मांगा व्यापारी ने। माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है, भरा हुआ है, ब्राउन कलर की वैडी है। दूसरी साइड पे एक और जानवर है, वो लड़का लेके खड़ा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। 125 मांगा उसका। ये जानवर है 125 मांगा है इसका, 80 लगाया है हमने। जानवर आपको पीछे से भी दिखा देता हूँ। ये मस्ती में आया हुआ जानवर, इसका 80 लगा दिया, 125 मांग रहा है। साइड पे माशाल्लाह झोटा खड़ा हुआ है, 120 मांगा व्यापारी ने। मैं पीछे से भी आपको जानवर एक दफ़ा दिखा देता हूँ, चेक करो। हाँ देखो 120। इस साइड पे ये जानवर है, इसका 140 मांगा। और ये इधर वाले का 145 मांगा, ये 145। और ये मैं दिखाता हूँ, ये बात कर रहा है भाई अभी, इसका 140। ये पीछे से भी मैं आपको जानवर दिखा, वहाँ पे वो ट्रक के साथ लगे हैं, उससे एक सौदे में पकड़ ले दो। ये देखो रेट आज वाकई तेज़ लग रहा है, समझ नहीं आ रहा कुछ। इस साइड पे ये साथ ही जानवर खड़ा हुआ है, इसकी 135 डिमांड की है व्यापारी ने। तो देखो क्या बनता है आज रेट, समझ नहीं आ रहा फ़िलहाल। ये देखें जानवर माशाल्लाह खूबसूरत है। और इस साइड पे छोटा खड़ा हुआ है, इसका 120 मांगा है। ये मैं दिखाता हूँ छोटा, ये चेक करें। खैर घूम रहे हैं, रेट रूट देख रहे हैं, तो मैं जाता नहीं आता। पे जानवर खड़ा हुआ है, इसका 140 मांगा व्यापारी ने। समझा? इसका क्या मांगा है? समझ नहीं आना वहाँ से। ये जानवर है माशाल्लाह, 120 मांगा है, 75 कह दिया इसको, नहीं दिया। खैर ये जानवर है माशाल्लाह। खैर आगे की तरफ जाई जाते हैं, रेट पूछ के अपडेट देते हैं आपको। अंदर की तरफ जा रहे हैं, अंदर रेट पूछते हैं क्या अपडेट है। क्या जानवर है, 210 मांगा है, 115 लगा दिया इसका। ये दिखाता हूँ मैं आपको माशाल्लाह जानवर, आप चेक करें। ये देखें ज़बरदस्त चीज़ आपको दिखाते हैं। हाँ देखो ठीक है। ये जानवर मैं आपको पीछे से भी दिखा देता हूँ, चेक करो माशाल्लाह जानवर बड़ा खूबसूरत है। अब व्यापारी टू व्यापारी हो रहा है, 115 लगा दिया इसका, नहीं दिया उसने, 210 मांग रहा था इसका। और इस साइड पे मेरी जोड़ी है, ये जानवर है, ये जोड़ी है, इसका 240 मांगा है। दो जानवर खड़े हैं माशाल्लाह। जानवर आप चेक करें, खूबसूरत हैं। बैक आपको दिखा देता हूँ, आप उधर बजे हुए हैं तो दिखा नहीं सकता ठीक से। ये चेक करें। और ये वो जो पहले आपको काला दिखाया, जिसका 115 लगा। चलो ठीक है। खैर उसने नहीं दिया, आगे की तरफ जा रहे हैं, आगे की तरफ देखते हैं कोई रेट बनता है नहीं बनता। ये 240 की जोड़ी जा रहा है, इसका 85 मांगा है, 60 का है मैंने।
خیر پیچھے سے آئیڈیا لگا لیں، رش کافی ہے، پرچیزنگ زیادہ کرنی ہے، دوست پہ آئے ہوئے ہیں انہوں نے بھی کرنی ہے، تو رک نہیں رہی، آگے کو آگے نکلی جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں بڑا جانور بھی لینا ہے۔ قاسم بھائی سائڈ پہ ہونا ہے یار، ماشاء اللہ جانور آپ چیک کریں، خوبصورت ہے، پیسے پوچھتے ہیں کتنا مل؟ اس کے کتنے مانگے ہیں؟ 170 مانگا ہے، ماشاء اللہ خوبصورت جانور ہے، بڑی چیز کا تھوڑا بہت اب صحیح بتا رہے ہیں۔ 1 لاکھ لگا دیا ہے اس میں نے، اور بیپاری چلا گیا۔ خیر ماشاء اللہ یہ جانور ہے، 1.10 فائنل کر دیا، بیپاری نے 90 لگا دیا۔ ماشاء اللہ جانور آپ دیکھ سکتے ہیں، خوبصورت ہے، گول مٹول ہے۔ یہ دیکھو اس سائڈ سے بھی دکھاتا ہوں، چلو آگے کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے۔ اس سائڈ پہ یہ جانور ہے، اس کا 1.20 مانگ رہے ہیں بیپاری، ریٹ تو کوئی بھی نہیں لگایا اس کا، ویسے ریٹ پوچھا میں آپ کو دکھا دوں تو اس بدھ ریٹ تیز ہے، پچھلی بدھ کا آپ نے ویڈیو دیکھا ہوگا، ماشاءاللہ پچھلے بدھ کو ریٹ بہت زبردست تھا، جانور سمجھ میں آ رہا، اس کا ہم نے 90 لگا دیا، یہ بھی بیپاری نے ہمیں نہیں دیا، 90 میں بات نہیں بنی۔ کٹا ہے، اس کا 95 مانگا، کٹا آپ کو دکھاتا ہوں، 65 فائنل لگا دیا، خیر اس نے یہ بھی نہیں دیا۔ چیز آپ دیکھ سکتے ہیں، کٹے کا تو آپ کو پتہ ہے ریٹ کم ہوتا ہے، چوٹی کا اس سے بھی کم ہوتا ہے، تو یہ جانور ہے 65 لگا دیا، اس نے نہیں دیا۔ اگلا جانور ہے 1.25 مانگا اور اس کا 1.35 مانگا، جانور آپ چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ یہ جانور ہے دونوں، جانور کی خوبصورتی ہے، بلیک بیوٹی ہے، اور اس کا تو ابھی اس نے ریٹ لگایا نہیں ہے۔ جانور چیک کرو، خوبصورت جانور ہے، یہ بھی پیچھے سے دکھاتا ہوں، ماشاءاللہ یہ بھی بھرا ہوا ہے، اور یہ بھی خیر اچھا ریٹ مانگا اس نے، صحیح ہے ویسے جانور کے حساب سے، جانور اس کا خوبصورت ہے ماشاءاللہ۔ منڈی کے پیچھے کی طرف آ گئے ہیں، چوگا جانور ہے، 1.5 لاکھ روپیہ بیپاری مانگ رہا ہے، گھوڑا ہی ہے، 1.5 لاکھ روپیہ مانگا ہے۔ میرا جو موڈ ہے وہ چھوٹا چھوٹی کا دیکھتے ہیں، ملتا ہے نہیں ملتا، کٹا جو بھی دیکھ رہے ہیں وہ 1 لاکھ سے اوپر ہی مانگ رہا ہے، جو پسند آتا ہے۔ خیر چلو آگے، اس سائڈ پہ یہ ولیتی بچہ ہے کالا، 90 پہ آ گیا، ہاں چاچا انو ٹور جانور چیک کرو ماشاءاللہ، ولیتی ہے، 95 پہ آ گیا، ویسے بھرا ہوا ہے، 60 کا ہے ہم نے، تو دیکھتے ہیں سمجھ آتا ہے نہیں آتا ہے، چیک کرو زبردست، 62 لگا دیا اس نے، 70 لگا دیا، نہیں دیا اس نے۔ چاچا فائنل چوٹی 82 مانگا ہے، تو ریٹ لگا دیا، یہ چیک کریں، ایک سائڈ پہ کالا جانا، 95 مانگا، 65 لگا دیا اس کا، بالکل چیک کرو زبردست چیز ہے۔ دو کم 70 لگا دیا اس کا، نہیں دیا بیپاری نے۔ خیر آگے چلتے ہیں، آگے دیکھتے ہیں اب کیا صورتحال ہے، ریٹ نہیں بن رہا فی الحال تک۔ پہ جانور ہے 75 مانگا ہے، 1.10 کہہ دیا ہے، کہنا 1.60 کا بھی نہیں ہونا، دوندا جانور ہے، کٹوں کے ریٹ بھی بہت ہائی ہیں، کوئی کٹا سمجھ نہیں آ رہا، جو جانور پسند آتا ہے۔ کتنے پیسے؟ 1,15,000 اس کٹے کا، چیک کریں، کٹا ماشاءاللہ خوبصورت ہے، بھرا ہوا ہے۔ اس سائڈ پہ یہ جانور ہے، یہ آپ کو دکھاتا چلوں،
میں خیال ہے 85 پہ آ گیا شاید، وہ 85 پہ آ گیا جانور ماشاءاللہ آپ چیک کریں، جانور خوبصورت ہے، میرا کوئی 70 تک اس پہ ذہن ہے، جانور آپ چیک کریں ماشاءاللہ جانور خوبصورت ہے، یہ چیک کرو خوبصورت جانور ہے، یہ چیک کرو زبردست، پیسے وہ پکڑا رہا ہے ایسا دیکھتے ہیں، 72,000 روپیہ لگا دیا اس نے، نہیں دیا، 80 پہ اڑا ہوا ہے، چیک کرو جانور، چیک کرو ماشاءاللہ جانور خوبصورت ہے، بھرا ہوا ہے، چیک کرو ماشاءاللہ خوبصورت چیز ہے، گول مٹول ہے، 72,000 روپیہ لگا دیا ہے۔ اس سائڈ میں ماشاءاللہ یہ جانور ہے، اس کا 82 پہ آ گیا، پیچھے سے بھی میں آپ کو یہ جانور دکھاتا چلوں، یہ چیک کرو 82 پہ آ گیا، اور اس کا 1.10 مانگ رہا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ زبردست چیز ہے، آپ چیک کریں زبردست، 82 مانگ رہا ہے، اس کا 1.10 مانگ رہا ہے، چیک کرو چاچا زبردست ہو گیا، 82 تو 1.10 پہ یہ جانور ہے، 1.85 مانگ کے 1.55 فائنل کیا ہے اس نے، ایک پیس لگا دیا اس نے، نہیں دیا، آگے وہ جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں، ایک جانور رہ گیا ہے، اب تک نہیں وہ ملا، 2 خرید لی ہیں، تو دیکھتے ہیں اب ملتا ہے نہیں ملتا، گرمی کافی ہو گئی ہے۔ کتنے پیسے منگے نے؟ 1.35 ماشاءاللہ جانور تو پیارا ہے، گرمی بڑی ہو گئی ہے۔ حافظ صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے، منڈی کے کیا صورت حال ہے؟ منڈی بہت تیز ہے بھیا، منڈی بہت تیز پہ یہ جانور ہے، 1.33 مانگ رہے ہیں، 95 لگا دیا، اس کا نہیں دیا اس نے، یہ جانور آپ دیکھیں ماشاءاللہ جانور خوبصورت ہے، لیکن ریٹ بہت ہائی ہیں، آج بدھ منڈی کے منڈی کافی تیز ہے، صبح کے آپ کو ریٹ دکھا رہے ہیں، فی الحال نہیں سمجھ آ رہا، کوئی سودا نہیں بنا ماشاءاللہ، یہ چینا جانور ہے، اس کی 1.35 ڈیمانڈ کی ہے، دھوندا جانور ہے، خوبصورت ہے، اور یہ سائڈ پہ گورا جو کھڑا ہوا ہے اس کی 1.25 کی ہے، یہ بھی ماشاءاللہ جانور آپ دیکھیں، جانور خوبصورت ہے، اس کا 1 لاکھ لگایا، اس کا میرا خیال ہے اس نے 95 لگایا، نہیں دیا اس نے، اور یہ جو کھڑا ہوا ہے اس کا 1.30 ڈیمانڈ ہے، یہ 1.25 کتنے فائنل کیے ہیں تو نے 1.25 سے لے کے؟ 90 ہاں 90 اس کا 90 لگا دیا تو نے، کیا کہہ رہا ہے، نہیں کتنے پہ آ رہا ہے؟ 1.20 نا یار 90 میں یار بہت مناسب ہے یار، 90 میں صحیح ہے، اوور بلکہ جا رہا ہے کام، چلو آج ریٹ کافی تیز ہے فی الحال۔